آج کا سوال سورہ یوسف آیت نمبر 43 سے 49 کے درمیان سات موٹی اور سات پتلی گائے اور سات سبز اور سات خشک بالیوں سے کیا مراد ہے؟ آپشنز ہیں اے سات دودھ دینے والی اور سات نہ دودھ دینے والی گائے، بی بادشاہ کے سات تندرستی کے اور سات بیماری کے سال، سی یوسف علیہ السلام کے سات جیل کے اور سات آزادی کے سال، ڈی سات خوشحال اور سات قحط کے سال۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جیل کے ساتھیوں نے یوسف علیہ السلام سے ہی اپنے خواب کی تعبیر کیوں پوچھی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام ایک نیک آدمی ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔